नाज़रीन, अफगान मुहाजिरीन का इनखला पाकिस्तान के अंदर जारी और सारी है। सूबा बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा दो ऐसे सूबे हैं जहाँ पर अफगान मुहाजिरीन की तादाद बहुत ज़्यादा है और इन्हीं दो सूबों के अंदर ग्रैंड क्रैक डाउन किया गया है अफगान मुहाजिरीन के खिलाफ और लाखों की तादाद में जो अफगान मुहाजिरीन है वो रजामंद हो गए हैं अपने वतन यानी कि अफगानिस्तान वापस जाने के लिए और बॉर्डर्स पर काफ़ी ज़्यादा रश है। क्या कुछ तफसीलात हैं, तमाम तर जो तफसीलात हैं आज की इस वीडियो में हम आपके सामने रखेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप अपना डिजिटल चैनल देख रहे हैं। मैं सदीक औरंगज़ेब आपकी खिदमत में हाज़िर हूं। नाज़रीन, वीडियो को बाकायदा आगाज़ करते हैं, लेकिन उससे कबल आप तमाम नाज़रीन से ये गुजारिश कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं वो बआसानी आप लोगों तक पहुँच सकें। वीडियो को बाकायदा आगाज़ करते हैं नाज़रीन, और सबसे पहले आप तमाम नाज़रीन का तहे दिल से शुक्रिया कि आप हमारी वीडियोस को लाइक करते हैं, आप पसंद करते हैं। यकीनी तौर के ऊपर जो अपनी आरा से हमें आगाह करते हैं उसको हमें देखकर ये होता है कि हम आपकी आरा को देखते हुए आपकी जो पसंदीदा वीडियोस होती हैं, पसंदीदा मौजू होते हैं, उस मुताबिक हम आपके लिए वीडियोस लेकर आते हैं। तो आज का जो मौजू है, हर पाकिस्तानी के दिल की आवाज़, की जो अफगान मुहाजिरीन गैर कानूनी तौर पर पाकिस्तान के अंदर मुकीम है, उनका इनखला पाकिस्तान से यकीनी बनाया जाए, उनको अपने वतन अफगानिस्तान वापस भेजा जाए। तो जिस तरह से गुज़िश्ता व्लॉग्स के अंदर हम आपको बताते रहे कि अफगान मुहाजिरीन का जो इनखला है वो जारी और सारी है, तो कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स हम लोगों ने निकाले जिन जिन इलाकों में क्रैकडाउन किया गया, वो आपके सामने रखते हैं जो ताज़ा तरीन रिपोर्ट्स हैं। नाज़रीन, सबसे पहले सूबा बलूचिस्तान की बात करें। चमन पर जो बाब दोस्ती है, पाक अफगान बॉर्डर है, दीगर तजारती सरगर्मियों के लिए तो पाकिस्तान की जानिब से बंद किया गया है, लेकिन जो अफगान मुहाजिरीन के इनखला के लिए सिलसिला शुरू किया गया था, उस सिलसिले को लेकर के उसके लिए जो बॉर्डर की खुला है और जो इनखला का अमल है वो जारी सारी है। अब मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ। जो अफगान मुहाजिरीन का इनखला, बारहा हम आपको बताते रहे कि जो भी अब अफगान मुहाजिर अपने वतन यानी कि पाकिस्तान से अफगानिस्तान जाएगा तो उसकी रजिस्ट्रेशन प्रॉपर तौर पर की जाएगी। रजिस्ट्रेशन के बाद उसको अपने वतन वापस भेजा जाएगा, लेकिन उसके साथ ही वहाँ पर मुख्तलिफ जो फैसिलिटीज़ हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से जो कैंप्स बनाए गए हैं, जो वहाँ पर अफ़गान मुहाजिरीन को गिरफ़्तार किया जाता है या रज़ामंदाना तौर पर वो उन जगहों पर जाते हैं, तो उन कैंप्स में तमाम तर सहूलियात हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से दी जाती हैं, चाहे खाने की हो, चाहे रिहाइश की हो, या दीगर तमाम तर जो सहूलियात हैं वो उनको फ़राहम की जाती हैं और प्रॉपर बड़ी इज़्ज़त और एहतराम के साथ उनको फिर रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है वो मुकम्मल होने के बाद उनको अपने वतन वापस बॉर्डर के थ्रू रवाना कर दिया जाता है। लेकिन याद रखें, उनकी रजिस्ट्रेशन जो होती है वो हर हाल में की जाती है ताकि अगर वो दोबारा से पाकिस्तान के अंदर गैर कानूनी तौर पर दाखिल होंगे तो उनका डेटा पाकिस्तान के पास मौजूद होगा। मैं आगे जाके थोड़ा सा बताऊंगा कि ये ज़रूरी क्यों समझा गया। अच्छा, जो फैक्ट्स एंड फिगर्स हम लोगों ने निकाले हैं, 3 हफ्ते कबल की अगर बात करें तो 3 हफ्ते कबल ये सूरत हाल थी कि इस कैंप से या बलूचिस्तान के अंदर जो दीगर कैंप्स हैं वहाँ पर तकरीबन 2000 से 2500 जो अफगान मुहाजिरीन थे वो डेली बेसिस पर पाकिस्तान से उनकी रजिस्ट्रेशन का अमल मुकम्मल होता और वह अपने वतन वापस जा रहे थे। लेकिन अब चूँकि मौसम सर्द हो गया है, वहाँ पर सर्दी बढ़ गई है, पाकिस्तान के दीगर इलाकों में भी सर्दी की शिद्दत में इजाफा हो गया, तो इसको देखते हुए अब वो तादाद 500 से लेकर 1000 हो गई है डेली बेसिस के ऊपर। अब ये अफगान जो मुहाजिर हैं इनको अपने वतन वापस भेजा जा रहा है पाकिस्तानी हुकूमत की जानिब से। अच्छा, जो दीगर मेडिकल कैंप्स थे, इस कैंप्स को मिला के या दीगर जो कैंप्स बनाए गए हैं थ्रू बॉर्डर, फिर उनकी रजिस्ट्रेशन के बाद उनको वतन वापस भेजा जाता है। वहाँ पर जो मेडिकल उनका ट्रीटमेंट किया जाता है अफगान मुहाजिरीन के, तकरीबन जो 3 हफ्ते पहले की तादाद थी वो 300 से 500 डेली बेसिस पर जो मरीज़ थे उनको चेकअप उनको किया जाता, उनकी अद्वियात उनको फराहम की जाती थी। अब वो तादाद चूँकि सर्दी हो गई है और सर्दी की वजह से फ़्लो चूँकि कम हुआ है, तो उस फ़्लो को मद्देनज़र रखते हुए अब कहा जा रहा है, ये जो ऑफिशियली हमारे पास कुछ फैक्ट्स एंड फिगर्स मिले हैं हमें, 50 से 100 डेली मरीजों को चेक किया जाता है। अच्छा, अब बलूचिस्तान की तो सूरत हाल आपके सामने रख दी गई। अब सूबा खैबर पख्तूनख्वा के जो इलाके हैं, मैं सबसे पहले बढ़ूंगा लोअर दीर के अंदर तिमरगरा जो इलाका है वहाँ पर बड़ा कैंप था
اس میں تمر کیمپ کے نام سے ایک بڑا کیمپ رکھا گیا تھا. اس کیمپ کو مسمار کر دیا گیا ہے اور اس کیمپ کے اندر جو افغان مہاجرین تھے ان کو وطن واپس بھیجنے کے لیے بارڈرز کی جانب روانہ کر دیا گیا ہے. اور وہاں پر اب اس کیمپ کے اندر اب کوئی افغان مہاجر موجود نہیں ہے. لیکن یاد رکھیں KPK پولیس کی جو کارکردگی ہے وہ اس سے مشروط کر دی گئی ہے. اس طرح بارہا ہم گزشتہ ولاگز کے اندر آپ کو بتاتے رہے. اب لوور دیر یا دیگر ملحقہ علاقوں کے اندر جو پولیس ہے وہ سرچ کر رہی ہے کہ کون سے افغان مہاجرین ہیں جو ابھی بھی ان علاقوں میں موجود ہیں, ان کو گرفتار کیا جاتا ہے. اور جو ان کی پشت پناہی کرنے والے لوگ ہیں, جو ان کو اپنے گھروں کے اندر رکھنے والے لوگ ہیں, ان کی گرفتاریاں بھی یاد رکھیں کہ عمل میں لائی جا رہی ہیں. تو باز رہیں, افغان جو غیر قانونی مقیم ہے پاکستان کے اندر ان کی پشت پناہی مت کریں. اور ساتھ ہی جو غیر قانونی طور پر جو لوگ اپنے مکان کرائیوں پر دیتے ہیں وہ بھی اس چیزوں سے باز رہیں. اچھا, KPK کے دیگر علاقوں کی جانب بڑھتے ہیں. صوبائی دارالحکومت پشاور کے اندر میں تھوڑا سا آپ کو بتاتا ہوں. جو وہاں پر بھی اسی طرح کی صورتحال ہے. جو غیر قانونی افغان مہاجرین ہیں وہاں پر ان کے خلاف جو کریک ڈاؤن ہے وہ کیا جا رہا ہے. اچھا, ناکے بھی لگا دیے گئے ہیں اور پولیس کو یہ باقاعدہ طور پر آرڈر جاری کر دیے گئے ہیں کہ آپ سرچ کریں, ناکے لگائیں, گرفتار کریں اور گرفتار کر کے ان کو بارڈر کی طرف روانہ کریں جہاں پر ان کی رجسٹریشن مکمل ہو اور ان کو اپنے وطن واپس بھیجا جائے. اسی طرح جو فاٹا اور پاٹا کے علاقے ہیں, جو ضم شدہ اضلاع ہیں, وہاں پر تقریباً 7 لاکھ کی تعداد بتائی جا رہی ہے. 7 لاکھ تقریباً جو افغان مہاجرین ہیں وہاں پر موجود تھے. گرینڈ جرگے ہوئے, پھر اس کے بعد جب حکومت پاکستان نے اوبیسلی فیصلہ کیا تو اب رضامندانہ طور پر انہوں نے رضامندی ظاہر کر دی ہے. وہ خود وطن واپس جانے کو تیار ہیں اور ان کا پروسیس بھی جو انخلاء کا ہے وہ شروع ہو گیا ہے. ناظرین, اب صوبائی دارالحکومت پشاور کے اندر جو 6 کیمپس بنائے گئے تھے 1979 کے بعد, جب 1980 میں 1979 میں اوبیسلی سوویت یونین جب داخل ہوا تو 1980 میں جب افغانستان کے جو لوگ تھے, جو مہاجر تھے, وہ پاکستان داخل ہوا تو 1980 سے جو کیمپ بنے تھے 6 کیمپس تھے جو صرف پشاور کے اندر ہیں. صوبائی دارالحکومت پشاور کے اندر کیمپس بنے تھے. تو اس وقت کی میں آپ کو تعداد کوٹ کر رہا ہوں, اس وقت کی تعداد کوٹ کر رہا ہوں, یاد رکھیں. اس وقت جو کبابیل جو کیمپ تھا وہاں پر 5,959 افغان مہاجر آئے تھے. اسی طرح ہزار بس جو کیمپ تھا 3,613 افغان مہاجر آئے. اسی طرح مسکین جو کیمپ تھا 26,200 افغان مہاجر وہاں پر آئے. اور باغی بنان جو کیمپ تھا 29,313 افغان مہاجر وہاں پر آئے. اسی طرح زندائی جو کیمپ ہے وہاں پر 4,975 اور نصرت منہ جو کیمپ تھا وہاں پر 24,919 افغان مہاجر. اچھا, یہ 1980 کی تعداد ہے. اب یہ تعداد جس طرح چونکہ 4-5 دہائیاں گزر گئی ہیں, 40 سے 50 سال, تو یہ نسل در نسل جو ہم بارہا آپ کو بتاتے رہتے ہیں کہ لاکھوں کی تعداد میں جو اس وقت افغان مہاجرین آئے تھے, یاد رکھیں 40 سے 50 لاکھ, اب وہ کروڑوں میں چلے گئے ہیں. اوورآل میں ملک کی بات کر رہا ہوں. تو اسی نمبرز کو دیکھتے ہوئے میں کوٹ کر رہا ہوں. آپ یاد رکھیں 1980 سے لے کے دہائیاں گزر گئی. دہائیوں پر محیط جو سفر تھا اس کے اندر اوبیسلی لوگوں نے شادیاں کی, لوگوں کی اولادیں ہوئیں. تو نسل در نسل جب چلتے چلتے تو یہ تعداد اب لاکھوں کی بجائے کروڑوں کی جانب چل پڑی ہے. اور یہ صرف اگر 6 کیمپس کی بات کریں تو یہاں پر بھی اب بات ہزاروں تک نہیں رہی, یہاں لاکھوں کی تعداد ہے. لیکن ان کیمپس کو بھی اب مسمار کر دیا گیا ہے. یہاں پر جو رہنے والے افغان مہاجرین تھے ان کو بھی ان کے وطن واپس روانہ کر دیا گیا ہے. یا پھر وہ کچھ لوگ چھپے ہوئے ہیں تو ان کی انخلاء کے لیے یہ کیا کہ حکومت خیبر پختونخوا کی جانب سے بھی پولیس کو یہ ہدایات باقاعدہ طور پر جاری کر دی گئی کہ آپ ان افغان مہاجرین کو اپنے وطن واپس بھیجیں. تو ناظرین, یہ تھی آج کا ڈیٹا جو ہمارے پاس ہمیں موصول ہوا, ہم نے آپ کے سامنے رکھا. آپ سے پھر ایک مرتبہ گزارش ہے کہ ایک ذمہ دار پاکستانی شہری ہونے کا ثبوت دیں. بطور صحافی میرا یہ فرض ہے کہ میں آپ کو آگاہ کر رہا ہوں, گائے بگائے جو بھی اپڈیٹس ہوتی ہیں وہ ہم آپ کے سامنے رکھتے ہیں. آپ کی, میری, ہم سب کی ذمہ داری ہے بطور ایک ذمہ دار پاکستانی شہری ہونے کی ہم حکومت پاکستان کے اعلان کردہ جو انخلاء کا ایک اعلان کیا گیا ہے کہ افغان مہاجرین کا انخلاء یقینی بنایا جائے گا, تو اس کو دیکھتے ہوئے ہمارے ارد گرد, ہمارے محلے میں, ہمارے شہر میں جہاں بھی غیر قانونی افغان مہاجرین ہیں جن کا ہمیں پتہ ہے کہ یہ غیر قانونی طور پر یہاں پر مقیم ہیں, تو ان کا پولیس متعلقہ جو اسٹیشن ہے ان کو آپ اطلاع دیں, یا پھر آپ 15 پہ کال کریں, یا پھر آپ وزارت داخلہ کے اندر بھی ڈائریکٹلی کال کر سکتے ہیں. جو ہاٹ لائن قائم کی گئی ہے اس کی شکایت درج کروا سکتے ہیں. پولیس باقاعدہ طور کے اوپر اس کو ایکشن لے گی اور ان کا انخلاء یقینی بنایا جائے گا حکومت پاکستان کی جانب سے, یا پھر جو دیگر صوبوں کے اندر متعلقہ حکام ہیں
تو ذمہ دار شہری ہونے کا ثبوت دیں، اپنی ذمہ داری کو بخوبی طریقے سے نبھائیں۔ تو ناظرین ویڈیو کا اختتام کرتے ہیں۔ اختتام سے قبل ایک بار پھر آپ سے گزارش کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا، ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔